شاہکور کا میری قیامت تک آنے والی نسلیں بھی اگر شکریہ ادا کریں تو وہ شکر گزاری کا جو ہے نا حق نہیں ادا ہو سکتا. جتنی عزت اور تقریم مجھے بخشی ہے آپ نے اللہ کے حکم سے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کی نظیر جو ہے سیاسی جو ہماری تاریخ میں اس میں بہت کم ملتی ہے. میں 1991 سے آپ مجھے اس شہر کا نمائندہ منتخب کر رہے ہیں, 34 سال ہو گئے ہیں. اور اللہ نے اگر مہلت دی, اللہ کی مرضی شامل ہوئی, تو یہ ٹرم اگر کمپلیٹ ہوتی ہے تو 40 سال جو ہے وہ مجھے اس شہر کی نمائندگی کرتے ہوئے ہو جائیں گے. اور دیگر حوصلہ تھی آپ کے جاؤ جڑا ہے ہم دیکھ دیکھ کے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنی سیاسی زندگی کے اس مقام پہ پہنچا ہوں جہاں میں آپ سے بھی مشاورت کے بعد, اور سب سے بڑی بات ہے میں اپنی قیادت سے اپنے قائدوں سے ضرور مجھے ایسے فیصلے کرنے پڑیں گے کہ یہ شہر جو ہے وہ ہماری پارٹی سے ایک نئی قیادت جو ہے وہ منتخب کر سکے. میں سمجھتا ہوں کہ جب بندے کو بھریا میرے لیے چھڑنا چاہیے گا, ضروری نہیں ہے اگر ان کو تکلیف آئے تو پھر بیمار کرے جائیں گے. تو میں یہ بڑا فرملی بلیو کرتا ہوں کہ سیاستدانوں کو جو ہے ایک ان کی ایک جس طرح ہر چیز کی یوٹیلیٹی ہوتی ہے, ہر چیز کی ایک لائف ہوتی ہے, سیاستدانوں کے لیے ایک لائف ہوتی ہے, ان کی یوٹیلیٹی ہوتی ہے, اتنی شارپ نہیں رہی. اس کے بعد اس شہر میں جو اس وقت حالات ہیں, ہم نے پچھلے 3-4 ہفتوں کے اندر جو ہے یہاں پہ تجاوزات جو ہیں, تجاوزات کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے یہاں پہ دوسرے جو چیزیں جو رش پیدا کرتی ہیں ان کو کم کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ یہ منصوبے مکمل ہو گئے تو شہر سے ہمیشہ کے لیے جو رش جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گا. میں 4 منصوبے آپ کو بنائے ہیں, ایک بسوں کے اڈے, 5واں منصوبہ یہ ہے کہ اگر بسوں کے اڈے جو ہیں بعد چلے جائیں تو ہو سکتا ہے اس کی ضرورت نہ پڑے کہ کوڑی برام پہ جو ہے ایک انڈر پاس یا اوور ہیڈ جو ہے وہاں پہ بنایا جائے تاکہ یہاں پہ ایک بلاکیج ہوتی ہے وہ بلاکیج جو ہے وہ ختم کی جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک میں نے آلریڈی جو ہے ایئر فورس والوں سے بات کی ہے کہ وہ یہاں پہ ٹیکنالوجی کی یونیورسٹی بنائے. انہوں نے آلریڈی جو ہے اس قسم کے ٹیکنالوجی کے سینٹر جو ہے لاہور میں, اسلام آباد میں اور کھاری میں بنائے. اگر وہ یہاں پہ بناتے ہیں جو بالکل اس شہر کی ضرورتوں کے مطابق جو ہے ٹیکنالوجی جو ہے اس کی یونیورسٹی ہو, اور وہ انہوں نے ان کو میں نے بتایا کہ ہمارے پاس زمین ہے تصور روڈ کے اوپر, ایک پبلک اسکول ہے جو پچھلے سال سے اسکول ہی ہے, وہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا. کمال ہے اس کے ویسے بورڈ آف ڈائریکٹرس کی کہ وہ بھی ٹھنڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اسکول کا اسکول ہی ہے, 1993 سے لے کے 2024 آ گیا ہے لیکن آگے نہیں بڑھ سکتا کام جو ہے. اگر تو سیاستدان ہونا تھا وہ کپڑے پاٹ چڑھنے سے لوگ آئے کہ تم بھی کر پاتے ہیں, لیکن لوگ ہیں بس بیٹھے ہوئے ہیں. فیملیاں تسی جانتے ہو, فیملیاں سارے جانتے ہیں جنہیں جنہیں قبضے کیتے ہیں, جڑا جتنے پہنتا بہ ہی جانا ہے. کیا کہتے ہیں ان چیزوں کو جب اپنے کیریئر کو اپنے انوائرمنٹ کو اپنے علاقے کی ریکوائرمنٹس کو مد نظر رکھ کے ان کو یہ فیصلے کرنے چاہیے. عمر کا بھی تقاضا ہے, ابھی تک تو میں اللہ کا فضل ہے قاعدے روڈ کے ساتھ چڑھیے واک کر کر کے, لیکن ان ساری چیزوں کو مجھے اکنالج کرنا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ اور بڑے طریقے ہیں کہ میں اپنی شکر گزاری کا اظہار کر سکوں شہر سیالکوٹ کے واسیوں کے لیے, اور طریقے. میں مختصراً آپ سے بات کروں گا کہ میں نے 4-5 بلکہ 7 منصوبے آئیڈینٹیفائی
है कि ये जो आने वाले वक्तों में इस शहर के लिए बड़े लाजमी हैं। वो मनसूबे जो है परमानेंट नेचर के हैं, बाकी जो ट्रांजैक्शनल खिदमत है जिसमें अभी खाया महसूस साहब मुझे बता रहे थे कि चेंबर के दोस्तों की कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इस तरह के मसले चलते रहेंगे। अमीन आसिम साहब बैठे हुए हैं, वो भी उनका भी एक मेरी मिनिस्ट्री के साथ जो मुझे दी गई है उससे ताल्लुक है, हमारी एयरलाइन है शहर की। तो शहर की खिदमत जो है इस तरह तो जारी रहेगी, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो इस शहर की जो जोग्राफिया है उसको परमानेंट उसमें तब्दीली लानी चाहिए। उसमें सरे फहरिस्त जो है शहर से तमाम तर दफातर जो है और शहर से बाहर मुंतकिल होने चाहिए। 53 एकड़ जगह है जो इसके शहर के बिल्कुल सेंटर में कचहरी, डिस्ट्रिक्ट जेल, अदलिया और तमाम जो इंतजामिया के दफातर हैं उनकी 53 एकड़ ज़मीन बनती है। अगर इसको शहर के अंदर एक पार्क में तब्दील कर दिया जाए तो मैं समझता हूँ कि शहर की खूबसूरती में भी इजाफा होगा और शहर के अंदर जो रश है उससे भी निजात मिलेगी। तो कोई मेरा मतलब है कि मेरे साथी हैं ऐसे जो इंशाल्लाह ताला ये आपकी नुमाइंदगी हो सकता है मुझसे बेहतर करें। तो मैं आपको कह रहा था कि ये मेरी कोशिश होगी कि आने वाले दिनों के अंदर जो है ऐसे मंसूबे फाइनलाइज हों। मैं कल मेरी मुलाकात है वज़ीर आला साहिबा से, मैंने उनसे ये चारों पांचों मेरे टेलीफोन के अंदर महफूज हैं।